بسم الله الرحمن الرحيم وينعقد بلفظ النكاح والتزويج والهبة والتمليك والصدقة وقال الشافعي رحمه الله لا ينعقد إلا بلفظ النكاح والتزويج لأن التمليك ليس حقيقة فيه ولا مجازا عنه لأن التزويج للتلفيق والنكاح للضم ولا ضم ولا ازدواج بين المالك والمملوكة أصلا ولنا أن التمليك سبب لملك المتعة في محلها بواسطة ملك الرقبة وهو الثابت بالنكاح والسببية طريق المجاز وينعقد بلفظ البيع هو الصحيح لوجود طريق المجاز ولا ينعقد بلفظ الإجارة في الصحيح لأنه ليس بسبب لملك المتعة ولا بلفظ الإباحة والإحلال والإعارة لما قلنا ولا بلفظ الوصية لأنها توجب الملك مضافا إلى ما بعد الموت. یہاں تک کی عبارت میں صاحب ہدایہ عربی کے ان الفاظ کو بیان کر رہے ہیں کہ جن الفاظ کے ذریعے سے نکاح منعقد ہو جائے گا. نکاح کے معنی میں دو لفظ جو ہے وہ صریح ہے، ایک لفظ ہے نکحتک نکحتکی اور دوسرا تزوجتک تزوجتکی. یہ لفظ یعنی تزویج اور نکاح، اردو زبان میں جس کو شادی کرنا نکاح کرنا یہ کہتے ہیں، یا بیاہ کرنا، یہ نکاح کرنا شادی کرنا بیاہ کرنا جیسے اردو میں صریح ہے، ایسے ہی جو ہے لفظ نکاح اور لفظ تزویج یہ دو لفظ عربی زبان میں نکاح کے معنی میں حقیقت ہے. نکاح کے معنی میں کیا ہے بولیے؟ حقیقت. ہاں، اب ان دو الفاظ کے علاوہ بھی کچھ اور الفاظ بیان کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور وہ ایک لفظ ہبا بیان کیا صاحب ہدایہ نے، ایک لفظ تملیک بیان کیا، دو ہو گئے، ایک لفظ صدقہ بیان کیا، تین ہو گئے، اور ایک لفظ بیان کیا لفظ بیع، یہ ہو گئے چار الفاظ. یہ چار الفاظ کے ذریعے سے اگر عورت نے مرد کو عربی میں کہا کہ مجھے خرید لے، عورت نے مرد کو کہا کہ میں نے تجھے اپنے آپ کو بیچ دیا، مرد نے کہا میں نے قبول کیا، تو اس سے بھی نکاح منعقد ہو جائے گا ہمارے نزدیک. یا عورت نے کہا صدقت نفسی لکا، میں نے اپنے آپ کو تجھے صدقہ کر دیا، مرد نے کہا مجھے قبول ہے، نکاح منعقد ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے. یا میں نے تجھے اپنے آپ کا مالک بنایا، عورت نے کہا ملکتک لنفسی، اس طرح کے الفاظ کہا کہ میں نے تجھے اپنے نفس کا مالک بنا دیا، تو بھی جو ہے نکاح منعقد ہو جائے گا. تو لفظ ایسے ہی وہبتو کا لفظ کہا کہ میں نے اپنے آپ کو گفٹ کیا، تجھے ہبا کر دیا تجھے، تو بھی نکاح منعقد ہو جائے گا ہمارے نزدیک. لیکن امام شافعی کا ہم سے اس اختلاف یہ ہے، امام شافعی فرماتے ہیں کہ صرف اور صرف لفظ نکاح اور لفظ تزویج یہ جو دو لفظ ہے، اس مادے سے جو ماضی کا صیغہ بنے گا اس سے نکاح منعقد ہوگا، ورنہ ان الفاظ کے ذریعے سے جو چار الفاظ ہیں جس سے آپ کہتے ہو کہ نکاح منعقد ہو جائے گا، منعقد نہیں ہوگا. ان کی دلیل یہ ہے کہ نکاح اور تزویج کا جو اصل معنی ہے، نکاح کا معنی ملانا ہے، ملنا ملانا، اور تلفیق کا معنی ہے رگڑنا. کیا معنی ہوتا ہے؟ رگڑنا. اور یہ دونوں معنی جو ہے، یہ دونوں معنی ہیں، اور اس میں جو ہے لفظ ہبا میں، لفظ تملیک میں، لفظ صدقہ میں اور لفظ بیع میں جو ہے ان معنی میں سے کوئی معنی نہیں پایا جاتا ہے. ہبا میں ملنا ملانا کا کوئی معنی نہیں، تملیک میں ملنا ملانے کا کوئی معنی، ضم کا معنی نہیں، صدقہ میں ضم کا معنی نہیں، بیع میں کوئی ضم کا معنی نہیں. ایسے ہی جو ہے ہبا میں تلفیق کا معنی نہیں، لفظ تملیک میں تلفیق کا معنی نہیں، صدقہ میں تلفیق کا معنی نہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی نکاح اور تزویج یہ جو دو لفظ کا معنی ہے، نکاح کا معنی ضم اور تزویج کا معنی تلفیق، یہ دونوں معنی جو ہے ان چار الفاظ میں نہیں ہے، نہ حقیقی طور پر پایا جائے گا یہ معنی اور نہ مجازی طور پر پایا جا رہا ہے.
لفظ یا تو اپنے معنی حقیقی میں استعمال ہوتا ہے یا معنی مجازی میں، اور آپ جن الفاظ کا ذکر کر رہے ہیں ان الفاظ سے نکاح مراد لینا نہ تو حقیقت ہے نہ مجاز، تو یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ کہو کہ لوٹا بول کر کے امامہ مراد لے لیں اور امامہ بول کر کے جو ہے وہ ٹماٹر مراد لیں، ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو چار الفاظ ہیں ہبا، تملیق، صدقہ اور بیع، یہ چار الفاظ مجازن نکاح کے معنی میں ہے۔ کیسے؟ ایک لفظ سے دوسرا معنی حقیقی کے علاوہ جو دوسرا معنی مراد لیتے ہیں، مراد لینے کے لیے کچھ علاقے ضروری ہیں، علاقہ ہونا چاہیے، ربط ہونا چاہیے۔ یہ پڑھے ہوں گے آپ نے، معنی حقیقی سے معنی مجازی مراد لینا ہے تو اس معنی حقیقی اور معنی مجازی میں کوئی نہ کوئی علاقہ ہونا چاہیے۔ علاقے آپ نے کئی پڑھے ہوں گے، یعنی 20-25 علاقے ہوتے ہیں، اس میں سے ایک جیسے ظرف بول کر مظروف مراد لیتے ہیں، سبب بول کر مسبب مراد لیتے ہیں، پڑھے ہیں کہ نہیں پڑھے آپ لوگوں نے؟ ادب میں پڑھے ہوں گے نا؟ جی، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ لفظ نکاح اور ہبا، لفظ نکاح کا جو معنی ہے اس معنی میں، اور ہبا اور تملیق کا جو معنی حقیقی ہے اس معنی میں کچھ علاقہ اور کوئی نسبت اور کوئی تعلق ہے کیا؟ تو تعلق ہم اس طریقے سے پیدا کرتے ہیں کہ نکاح کے ذریعے سے ایک بندہ جو ہے نکاح کے، جب نکاح ہو جاتا ہے تو مرد جو ہے عورت کے مل کے متاع کا، عورت کے متاع کا مالک ہو جاتا ہے۔ تو نکاح جو ہے یہ مل کے متاع کا سبب ہے۔ کس کا سبب ہے؟ بولیے، ملک متاع، یعنی اس خاص ٹکڑے سے مرد کا فائدہ حاصل کرنا صحیح ہو جاتا ہے، اس کا وہ مالک ہو جاتا ہے، اسی خاص ٹکڑے کے بدلے شوہر عورت کو جو ہے مہر دیتا ہے۔ تو جیسے نکاح ملک متاع کا سبب بنتا ہے، اسی طریقے سے لفظ تملیک، یعنی جب کوئی مرد کسی عورت کا مالک ہو جائے تو وہ پورے کے پورے کا مالک ہو گیا، اور پورے کے واسطے سے اس جز کا بھی مالک ہو گیا۔ یعنی جب پوری عورت کا بندہ مالک ہو گیا تو پوری عورت کا مالک ہوا تو اس ٹکڑے کا بھی مالک ہو گیا نا، متاع کا بھی کیا ہو گیا، مالک ہوا کہ نہیں ہوا؟ وہ تو دیکھیے، کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے جس طریقے سے نکاح جو ہے جس طریقے سے نکاح یہ ملک متاع کا سبب بنتا ہے، یہ اسی طریقے سے لفظ تملیک جو ہے ملک رقبہ کے واسطے سے، کس کے واسطے سے؟ ملک رقبہ یعنی پورے، ملک رقبہ یعنی پورے کے پورے کا مالک ہو جانا۔ آپ جب 2 کلو سیب کا مالک ہو گئے تو اس میں ایک پاؤ جو سیب ہے اس کا بھی آپ مالک ہو گئے نا، سمجھ رہے بات کو؟ تو کل کے واسطے سے بندہ جس کا مالک ہو جاتا ہے۔ آپ جب پوری بلڈنگ کے مالک ہو گئے تو دروازے کے بھی مالک ہو گئے، کھڑکی کے بھی مالک ہو گئے۔ ایسے ہی جو ہے جب مرد تملیک کے ذریعے سے، جب لونڈی کا مسئلہ چلتا تھا، اب تو اس زمانے میں نہیں ہے یہ مسئلہ کہ جب کسی مرد نے کسی عورت کو خرید لیا تو کل کا مالک ہو گیا، رقبہ کا مالک ہو گیا، تو اس ملک رقبہ کے واسطے سے وہ ملک متاع کا بھی مالک ہو جاتا ہے، اور ملک متاع ہی جو ہے نکاح میں ثابت ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ سبب بول کر کے مسبب ہم مراد لے رہے ہیں، یہ صحیح ہے۔ سبب بول کر کے کیا مراد لینا؟ سبب بول کر کے مسبب مراد لینا جناب، یہ صحیح ہے کہ تملیق جو ہے سبب بنتا ہے ملک متاع کا، اور ملک متاع ہی نکاح سے ثابت ہوتا ہے، تو تملیق سبب اور ملک متاع مسبب، اور ملک متاع کا مالک ہونا ہی نکاح سے ثابت ہوتا ہے۔ تو یہی معاملہ ہبا میں بھی ہے کہ جب کسی لونڈی نے اپنے آپ کو کہہ دیا کہ میں آپ کے پاس فری میں آنا چاہتی ہوں، میں نے اپنے آپ کو تجھے تحفے میں دیا، یا کسی مالک نے اپنی لونڈی دوسرے کو تحفے میں دی، ہے نا، لونڈی تو نہیں، زید کی لونڈی تھی، اس نے وہ اپنی لونڈی اٹھا کر عمر کو تحفے میں دے دیا، تو اب زید کی ملکیت ختم، عمر اس کا مالک ہو گیا ہبا کے واسطے سے، اور جب مالک ہو گیا تو رقبہ کا مالک ہوا، رقبہ کے ملکیت کے سبب سے متاع کا بھی مالک ہوا، اور یہی متاع کی ملکیت نکاح سے بھی ثابت ہوتی ہے۔ یہی معاملہ صدقہ میں ہے کہ اگر کسی مرد نے اپنی لونڈی کو دوسرے مرد کو صدقہ کر دیا تو وہاں بھی یہی ہوگا کہ جس کو صدقہ کیا گیا وہ مالک ہو جائے گا ملک رقبہ کا،
اور رقبہ کے واسطے سے متاع کا مالک ہو جائے گا. سمجھ میں بات آ رہی آ رہی ہے؟ اور یہی معاملہ بیع میں ہوگا کہ اگر کوئی مرد اپنی لونڈی کو دوسرے کو بیچ دے تو خریدنے والا کل کا مالک ہو جاتا ہے, کل کے واسطے سے اس سے وتی کرنا بھی جائز ہو جاتا ہے. تو وتی کرنا جو جائز ہوتا ہے یہ مل کے, یہ متاع کے مالک ہونے کی وجہ سے, اور متاع کا مالک ہونا جیسے نکاح کے ذریعے سے ڈائریکٹ پایا جاتا ہے, ایسے ہی لفظ ہبا تملیک صدقہ اور بیع کے ذریعے سے بھی انڈائریکٹ پایا جاتا ہے سبب کے طور پر. تو سبب بول کر کے مسبب مراد لینا یہ علاقہ ایک مجاز کا ہے, تو ہم یہ کہنا آپ کا کہ ہبا تملیک اور صدقہ اس کا مجازی معنی بھی نکاح کا معنی نہیں ہے درست نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کا مجازی معنی جو ہے نکاح لیا جا سکتا ہے, اس لیے منعقد ہو جائے گا. یہ چار الفاظ کے بارے میں یہ تفصیل ہوئی. اب اس کے بعد یہ سمجھیے کہ دو لفظ اور انہوں نے بیان کیے, چار لفظ اور انہوں نے بیان کیے, ایک لفظ اجارہ, ایک لفظ اباحہ, ایک لفظ احلال, ایک لفظ اعارہ اور ایک لفظ اور وصیت. ہے نا, کوئی اگر جو ہے عورت کہے کہ میں نے تجھے اپنے آپ کو کرائے پر دیا تو کیا اس سے جو ہے نکاح ہو جائے گا؟ یا عورت کہے کہ میں نے تیرے لیے اپنے آپ کو مباح کر دیا, اباحت. یا عورت کہے میں نے تجھے اپنے لیے حلال کر دیا. یا عورت کہے کہ میں نے تجھے خود کو کرائے پر دیا, جس کو کہا جاتا ہے آریت پر لینا. معاف کیجیے, کرائے پر کہتا ہوں, یعنی کچھ دیر کے لیے کوئی چیز لیتے ہیں. جیسے آپ کو پین کی ضرورت ہے تو آپ بولتے ہیں آپ تھوڑی دیر کے لیے پین دینا مجھے لکھنا ہے, تو یوں ہی آپ کو کچھ دیر کے لیے, کچھ دیر کے استعمال کے لیے جو چیز دی جاتی ہے آریتن, اس کو اعارہ کہتے ہیں. تو عورت کہے کہ میں نے تجھے آریت کے طور پر اپنے آپ کو حوالے کیا. یا عورت کہے کہ میری وصیت یہ ہے کہ تو میرا مالک ہے, یعنی وہ وصیت کر دے تو میرا شوہر ہے وغیرہ وغیرہ. تو وصیت سے, اعارہ سے, احلال سے, اباحت سے اور لفظ بیع, یہ جو پانچ, معاف کیجیے, لفظ اجارہ, کیا یہ پانچ الفاظ سے نکاح منعقد ہو جائے گا؟ تو ہم یہ کہیں گے کہ ان الفاظ سے اگرچہ شے کے استعمال کی اجازت مل جاتی ہے, آپ جب کوئی چیز اجارے پر لیتے ہو تو اس چیز سے فائدہ حاصل کرنا آپ کو جائز ہو جاتا ہے. آپ کے لیے کسی نے کوئی چیز مباح کر دیا, بھئی نیچے مثال کے طور پر میں نے چپل رکھ دیا اس نیت کے ساتھ کہ جو چاہے اس کو استعمال کرے, تو استعمال کی حد تک کوئی بھی استعمال کر سکتا ہے, لیکن اس کا کوئی مالک ہو جائے گا کیا؟ بولیے, نہیں ہوگا. ایسے ہی میں نے جو ہے کمرے میں تیل رکھا تھا اور کہہ دیا کہ بھائی سب کے لیے یہ تیل حلال ہے, تو سبھی تیل لگائیں گے, لیکن کیا اس کا اس طرح کوئی مالک ہو سکتا ہے کیا کہ اس کو جب چاہے کسی کو بیچ دے یا وہ دوسرے کو استعمال کرنے کی اجازت دے دے, ایسا ہے کیا؟ نہیں ہے. ایسی آریت میں بھی ہوتا ہے کہ میں نے آپ کو قلم دیا کہ آپ کو ضرورت تھی قلم کی, میں نے کہا یہ لو پانچ منٹ کے لیے لکھو, آپ کو اجازت نہیں ہے, آپ استعمال تو کر سکتے ہیں, فائدہ تو حاصل کر سکتے ہیں, لیکن اس کے آپ مالک نہیں ہوئے. اور وصیت میں جس کے لیے وصیت کی جاتی ہے اس کو وہ چیز دینے کے بعد اس کا مالک تو ہو جاتا ہے, لیکن یہ ملکیت موت کے بعد پوری ہوتی ہے. کس کے بعد پوری ہوتی ہے؟ موت کے بعد. جی ہاں. اور نکاح جو ہے وہ زندگی میں ہوتا ہے. تو یہ جو اوپر کے جو چار الفاظ ہیں, اجارہ, اباحت, احلال اور اعارہ, اس سے نکاح تو اس لیے منعقد نہیں ہوگا کیونکہ اس میں ملکیت نہیں پائی جاتی ہے, صرف منفعت پائی جاتی ہے, اور نکاح میں ملکیت شرط ہے, ٹھیک ہے. اور وصیت میں اگرچہ ملکیت پائی جاتی ہے لیکن وہ ملکیت کب ہوتی ہے؟ موت کے بعد. جیسے باپ نے وصیت کی کہ میرے اس پراپرٹی کا مالک فلاں ہو جائے, تو شروع سے مال میں اس کی وصیت جاری ہوگی, اس پراپرٹی کا وہ مالک کب ہوگا؟ اس کے مرنے کے بعد نا, کہ زندگی میں مالک ہو جائے گا؟ مرنے کے بعد. اسی لیے جو ہے فرما رہے ہیں کہ ان پانچ الفاظ سے نکاح منعقد نہیں ہوگا. ترجمہ دیکھیے, یہ بات جو میں نے سمجھایا ذہن میں رکھیے, اب ترجمہ اچھے سے توجہ سے دیکھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَنْعَقِدُ بِلَفْظِ النِّكَاحِ وَالتَّزْوِيجِ وَالْهِبَةِ وَالتَّمْلِيكِ وَالصَّدَقَةِ, اور نیچے ہے وَيَنْعَقِدُ بِلَفْظِ الْبَيْعِ. ٹوٹل یہ چھ الفاظ ہو جائیں گے, دو سری نکاح و تزویج اور چار جو ہے مجازی الفاظ, اور منعقد اور چار جو ہے وہ یہ الفاظ. اور نکاح منعقد ہو جاتا ہے لفظ نکاح سے اور تزویج سے اور ہبا سے اور تملیک سے
اور صدقہ سے۔ وقال الشافعی رحمہ اللہ، اور امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بیان فرمایا ہے، لا ينعقد الا بلفظ النکاح والتزویج، کہ نکاح منعقد نہیں ہوگا مگر صرف لفظ نکاح سے اور لفظ تزویج سے۔ لأن التملیک ليس حقیقة فیہ ولا مجازا عنہ، اس لیے کہ تملیک جو لفظ ہے، یعنی مالک ہونا، تملیک جو ہے اس میں، یعنی نکاح کے معنی میں، نہ تو حقیقت ہے اور نہ اس سے مجاز ہے۔ لأن التزویج للتلفیق، اس لیے کہ تزویج جو ہے تلفیق کا معنی ہے، تزویج کا معنی تلفیق ہے، یعنی خوب چپکنا، ون جس کو رگڑ میں کیا ہوتا ہے، ایک چیز دوسری چیز سے بہت چپک جاتی ہے نا، جب آپ جو ہے اپنے ہاتھ کو دیوار سے رگڑیں گے تو کیسے وہ چپک جاتا ہے ایک دوسرے سے، تو اس لیے کہ تزویج کا یہ معنی ہے تلفیق۔ ون نکاح للذمی، اور نکاح کا معنی ذم ہے۔ ولا ذم ولا ازدواج بین المالک والمملوکۃ اصلاً، اور اوپر جتنے الفاظ آپ نے بیان کیا، ہبا، تملیک، صدقہ، اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس میں ازدواج اور ملنا ملانا کا کوئی معنی ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ مالک اور مملوک کے درمیان جو ہے ضم نہیں ہوتا ہے بلکہ مباینت ہوتی ہے، مالک بالکل غیر ہوتا ہے مملوک کا اور مملوک مباین ہوتا ہے مالک کا، اور نکاح میں ضم ہوتا ہے، تو اس لیے کہتے ہیں ولا ضم ولا ازدواج بین المالک والمملوکۃ اصلا، مالک اور مملوکہ کے درمیان بالکل ضم اور ازدواج کا معنی نہیں ہے۔ یہ امام شافعی کی دلیل، ہماری دلیل، ولنا اور ہم حنفیوں کی دلیل ہے، ان التملیک سبب لملک المتعتی فی محلہا، کہ تملیک اپنے محل میں ملک متعا کا سبب ہے، تملیک ملک متعا کا سبب ہے، فی محلہا متعا کے محل میں، بواسطتی ملک رقبتی، کیسے؟ ملک رقبہ کے واسطے سے، وہ ثابت بالنکاح، اور نکاح سے ملک متعا ہی ثابت ہوتا ہے، نکاح سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ ملک متعا ہی ثابت ہوتا ہے، تو تملیک جو ہے متعا کی ملکیت کا سبب ہے متعا کے محل میں، رقبہ کی ملکیت کے واسطے سے، اور یہی نکاح میں ثابت ہوتا ہے۔ والسببیت طریق المجاز، اور سببیت جو ہے یہ مجازی معنی مراد لینے کا ایک طریقہ ہے، سببیت یعنی سبب بول کر مسبب مراد لینا، اور سببیت جو ہے مجاز کا طریقہ ہے، مجازی معنی مراد لینے کا ایک راستہ ہے۔ وینعقد بلفظ البیع، اور لفظ بیع سے بھی نکاح منعقد ہو جائے گا، هو الصحیح، یہی صحیح ہے۔ یعنی بعض لوگوں نے کہا ہے کہ جیسے نیچے حاشیہ میں دیکھیں گے، حضرت ابو بکر اعمش حنفی نے یہ کہا ہے کہ لفظ بیع سے نکاح منعقد نہیں ہو پائے گا، لوجود طریق المجاز، کیوں؟ طریق مجاز کے پائے جانے کی وجہ سے۔ طریق مجاز کیا ہے؟ کہ جب کوئی بندہ کسی چیز کو خرید لیتا ہے تو خریدنے والا کل کا مالک ہو کر اس کے متعا کا بھی مالک ہو جاتا ہے، لونڈی کو خریدے تو خریدنے میں چونکہ ملک متعا کے مالک ہونا، متعا کا مالک ہونا پایا گیا، اور متعا کا مالک ہونا ہی نکاح میں ثابت ہوتا ہے، اس لیے بیع بول کر کے مجازی طور پر نکاح مراد لے سکتے ہیں۔ ولا ينعقد بلفظ الاجارۃ فی الصحیح، اور صحیح مذہب میں لفظ اجارہ سے نکاح منعقد نہیں ہوگا۔ یہ اس میں امام کرخی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مذہب کا جو ہے، مذہب نہیں بلکہ ان کے قول سے اعتراض ہے۔ امام کرخی ایک جو فقیہ عالم ہیں، حنفی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ لفظ اجارہ سے نکاح منعقد ہو جائے گا۔ وجہ وہ یہ بیان کرتے ہیں کہ جیسے اجارہ میں اس چیز سے منفعت حاصل کرنا جائز ہو جاتا ہے، جیسے آپ نے مکان اجارے پر لیا تو مکان سے فائدہ حاصل کرنا جائز، ایسی عورت نے کسی کو اجارے پر اب خود کو دے دیا تو مرد اس سے منفعت حاصل کر سکتا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ نکاح میں منفعت کافی نہیں ہے، بلکہ نکاح میں ملکیت ہونی چاہیے جو اجارہ کے ذریعے حاصل نہیں ہوتی ہے۔ ولا ينعقد بلفظ الاجارۃ فی الصحیح، اور صحیح مذہب میں لفظ اجارہ سے نکاح منعقد نہیں ہوگا، لانه ليس بسبب ملک بسبب لملک المتعتی، اس لیے کہ لفظ اجارہ ملک متعا
का सबब नहीं बन पाता है। वला बिलफ़्ज़िल इबाहति वल इहलाल, और न ही लफ्ज़ इबाहत से और लफ्ज़ इहलाल से, वल इआरा और न ही लफ्ज़ इआरा से निकाह मुनक़िद हो जाएगा। दलील लिमा कुलना, उसी दलील से जो हमने अभी कहा, क्या कि ये अल्फाज मिलके मुता का सबब नहीं बनते हैं, ठीक है। वला बिलफ़्ज़िल वसीयति, और लफ्ज़ वसीयत से भी निकाह मुनक़िद नहीं होगा। लिअन्नहा तूजिबुल मिल्क मुज़ाफ़न इला मा बादल मौत, इसलिए कि लफ्ज़ निकाह मिल्कियत को साबित, लफ्ज़ वसीयत इसलिए कि लफ्ज़ वसीयत मिल्कियत को साबित तो करती है, लेकिन ऐसी मिल्कियत जो मनसूब होती है मा बादल मौत की तरफ। लिअन्नहा तूजिबुल मिल्क, इसलिए कि ये लफ्ज़ वसीयत मिल्कियत को साबित करती है, मुज़ाफ़न इला मा बादल मौत, इस हाल में कि वो मिल्कियत मनसूब होती है मा बादल मौत की तरफ, यानी मिल्कियत साबित होती है मौत के बाद, और निकाह में ज़िंदगी ज़रूरी है। समझ गए बात को? जी जी, इसमें कोई पूछना चाहे तो पूछ लें।